بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں، ان کے معنی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ یعنی قرآن مجید وہ عظیم کتاب ہے جس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ ہدی للمتقین، ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے۔ اب پرہیزگار کون لوگ ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو ایمان رکھتے ہیں غیب پر، بے دیکھے پر۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، اور نماز ادا کرتے ہیں اور جو ہم نے انہیں رزق عطا کیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اور جو ایمان رکھتے ہیں اس پر جو اے محبوب آپ پر نازل کیا گیا اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا۔ وبالآخرت ہم یوقنون، اور جو آخرت کا یقین رکھتے ہیں، آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ اولئک علی ھدی من ربہم، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت یافتہ ہیں۔ واولئک ھم المفلحون، اور یہی نجات پانے والے ہیں، فلاح پانے والے ہیں۔ ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بے شک جن لوگوں نے کفر اختیار کیا، یعنی وہ لوگ کے جو کفر پر اڑ گئے، ان لوگوں کے لیے برابر ہے چاہے اے محبوب آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ کیوں ایمان نہیں لائیں گے؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے۔ وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں پر پڑتا ہے۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے عذاب عظیم ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور لوگوں میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لائے۔ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، مگر حقیقت میں وہ مومن نہیں ہیں، وہ بلکہ منافق ہیں۔ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا، وہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں۔ وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، مگر وہ حقیقت میں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ وَمَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں اس کا شعور نہیں۔ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَض، ان کے دلوں میں منافقت کی، نفاق کی بیماری ہے۔ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا، اللہ نے ان کی بیماری میں اضافہ کر دیا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، کیونکہ وہ جھوٹ بولتے تھے۔ اور جب انہیں یعنی منافقین سے کہا جائے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ تو کہتے ہیں ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں، حالانکہ یہ خود فساد پھیلانے والے ہیں، مگر انہیں شعور نہیں ہے۔ اور جب انہیں کہا جائے کہ ایمان لاؤ جیسے مخلص لوگ ایمان لائے ہیں تو کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں جس طرح بیوقوف ایمان لائے ہیں؟ خبردار، بے شک وہ خود بیوقوف ہیں مگر انہیں علم نہیں ہے۔ اور جب یہ منافقین اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو ایمان والے ہیں، اور جب اپنے شیطانوں کے پاس علیحدہ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اصل میں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، اہل ایمان کے ساتھ تو ہم صرف مذاق کرتے ہیں۔ اللہ انہیں اس مذاق کی سزا دے رہا ہے اور انہیں ڈیل دیتا ہے تاکہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہیں۔